बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 13 अप्रैल बरोज़ हफ्ता हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो इत्तेहाद है उसमें बहुत बड़ा जलसा हुआ है। पहला ही जलसा इंतहाई कामयाब हुआ है। दफ़ा 144 नाफिज की गई थी, जगह जगह रुकावटें खड़ी की गई थी, लेकिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और उनके इत्तेहादियों ने आज एक बड़ा जलसा करके दिखाया है और उसमें पार्लियामेंट के ज़रिए इमरान खान के तमाम मुकदमात ख़त्म करने का मुतालबा किया गया है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि एक रिटायर्ड पुलिस अफसर के घर पर कार्रवाई हुई है और उसमें जो भारी मिकदार में सामान को चुराया गया है, उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया। पंजाब पुलिस ने मुलज़मान की गिरफ़्तारी के लिए छापा मार कार्रवाई की और जो मुलज़मान थे वो भाग के उन्होंने दरियाए रावी में छलांग लगा दी, जिससे उन दोनों की डेथ हो गई। उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। आज के जलसे में जो पशीन में जलसा हुआ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, ये धांधली के ख़िलाफ़ जो पहला जलसा था और ये जो मूवमेंट आईन पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ की शुरू की गई है, इस 6 जमातों की जानिब से जो अपोजिशन अलाइंस था उसकी जानिब से अख्तर मेंगल, जो BNP के मेंगल के सरबराह हैं, सरदार अख्तर मेंगल, उन्होंने कहा कि मरकज़ में बनी हुई हुकूमत को पाकिस्तान की हुकूमत नहीं समझता, ये हुकूमत फॉर्म 47 और इलेक्शन कमीशन की हुकूमत है। खिताब करते हुए सरदार अख्तर मेंगल का कहना था कि हम अपने हकूक़ के लिए एहतजाज करते हैं तो दफ़ा 144 लग जाती है। जिन सियासी वर्कर्स को ये कुदरती हालात रोक नहीं सके, दफ़ा 144 कैसे रोक सकेगी। बारिश के बावजूद आवाम ने इस जलसे में बड़ी तादाद में शिरकत की है। उनका कहना था आप एक मुर्गी चोर और मोटरसाइकिल चोर को पकड़ सकते हैं, लेकिन मुल्क के अवाम का मैंडेट चोरी किया गया और बलूचिस्तान में ऐसे लोग कामयाब कराए गए जिनको उनके मोहल्ले वाले भी नहीं पहचानते थे। सरदार अख्तर मेंगल का कहना था कि मुल्क के अवाम आज भी बदहाल, बेरोज़गार और एक वक्त की रोटी के लिए तरस रहे हैं। बग़ैर रिश्वत के रोज़गार नहीं दिया जाता। मेंबर कौमी असम्बली का कहना था, साबिक मेंबर कौमी असम्बली का कहना था कि जब हम लापता लोगों की बात करते थे तो लोगों को यकीन नहीं आता था। असम्बली में लापता अफराद का तज़किरा करते थे तो लोग हम पर तंज़ करते थे। उनका कहना था कि मरकज़ में बनी हुई हुकूमत को पाकिस्तान की हुकूमत नहीं समझता, ये हुकूमत फॉर्म 47 की है और ये हुकूमत इलेक्शन कमीशन की है, इस हुकूमत को हम तस्लीम नहीं करते। सरबराह BNP मेंगल का कहना था कि आज जिस तहरीक का आगाज़ हुआ है इसका क्रेडिट पश्तूनख्वा मैप को जाता है। हमारी तहरीक आइन की बालादस्ती और हकूक़ के हसूल तक जारी रहेगी। हमारे सियासी कारकुनान ने सख्त तरीन मार्शल लॉ का मुकाबला किया। जुल्म व बर्बरियत के बावजूद तवक्को की जाती है हम खामोश रहें, ऐसा नहीं होगा। पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी के जो सरबराह हैं और इस इत्तेहाद के भी हेड हैं और मेंबर हैं कौमी असम्बली के, महमूद खान अचकज़ई ने मुतालबा किया है कि इमरान खान और उनकी पार्टी के दीगर लोगों के ख़िलाफ़ मुकदमात वापस लिए जाएँ। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन जलसे से खिताब करते हुए महमूद खान अचकज़ई का कहना था कि ये इत्तेहाद हुकूमत गिराने के लिए नहीं बल्कि आइन की बालादस्ती के लिए है। आइन की बालादस्ती पर यकीन रखने वाले तमाम पाकिस्तानियों को तहरीक में शामिल होना होगा और उनको तमाम पाकिस्तानियों को तहरीक में शामिल करने की अपील करता हूँ। महमूद खान अचकज़ई ने कहा कि हम यहाँ कोई किसी का ग़ुलाम और आका नहीं बल्कि हम सब बराबर हैं। हमने अवाम की ताकत से इनकलाब लाना है। उन्होंने कहा यहाँ ऐसे ख़ानदान हैं जो हर दौर हुकूमत में इक़्तिदार में होते हैं। नवाज शरीफ हूँ, फजल रहमान हूँ या PTI से मिन्नत की थी कि एवरग्रीन लोगों को सियासत से हटा दें। आज भी बलूचिस्तान में वो लोग इक़्तिदार में हैं जो हर दौर में हुकूमत में होते हैं, मगर हम इन फसली बटेरों को सियासत में कबूल नहीं करेंगे। जलसे से पहले रहनुमा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ शेर अफजल मरवत ने भी खिताब किया था और उन्होंने कहा था कि इमरान खान 8 माह से बेगुनाह जेल में है। इमरान खान और उनकी अहलिया की किरदार कुशी की गई और PTI के लोगों को मारा पीटा गया। शेर अफजल मरवत ने कहा कि हमारा निज़ाम अदल बोसीदा हो चुका है और अनकरीब हम पंजाब में भी एहतजाज शुरू करेंगे। ये तारीख़ी लम्हात हैं और तारीख़ ना दलेरों को भूलती है ना ही बुज़दिलों को भूलती है। जबकि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और अपोजिशन लीडर कौमी असम्बली में जो आज जिनकी मरकज़ी खिताब था वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा थे जो जिनको अपोजिशन लीडर हाल ही में नामज़द किया गया, उमर अयूब। उन्होंने कहा कि अगर फॉर्म 45 की हुकूमत बनती तो इस वक्त हालात कुछ और होते। फॉर्म 45 की हुकूमत बनती तो मुल्क में आज तहरीक इंसाफ की हुकूमत होती। हुकूमत के ख़िलाफ़ अपोजिशन जमातों ने मुश्तरका इत्तेहाद बनाया है जिसका नाम तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान रखा गया है। तहरीक तहफ़्फ़ुज़ आइन पाकिस्तान में अपोजिशन की 6 जमातें शामिल हैं। उसमें PTI है, उसमें BNP है, उसमें पश्तूनख्वा मिली अवामी पार्टी है और उसमें
جو جماعت اسلامی ہے، مجلس وحدت المسلمین ہے اور سنی اتحاد کونسل ہے، جس میں جو خطاب کرتے ہوئے عمر ایوب کا کہنا تھا کہ ہم ملک میں جہاد کے لیے نکلے ہیں، ایسی جہاد کے لیے جو ملکی آئین اور بالادستی کے لیے ہیں۔ اگر فارم 45 کی حکومت بنتی تو ملک میں پاکستان تحریک انصاف کی حکومت بنتی۔ اپوزیشن لیڈر کا مزید کہنا تھا کہ ہمارے قائدین اور کارکنان کے بلا جواز قید کیا گیا، ان کو بلا جواز قید کیا گیا۔ بلوچستان ترقی کرے گا تو پاکستان ترقی کرے گا۔ 9 مئی کے واقعات کا سی سی ٹی وی فوٹیج سامنے لایا جائے، سی سی ٹی وی فوٹیج کے سامنے آنے سے دودھ کا دودھ پانی کا پانی ہو جائے گا۔ ہمارا ہدف ہے کہ ملک میں آئین کی بالادستی اور قانون کی حکمرانی رہے۔ یہ آج کا جلسہ ہوا۔ اب چمن میں جلسہ ہونا ہے پاکستان تحریک انصاف کا، اور اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کے جلسے میں رکاوٹیں کھڑی کرنے کے لیے راستے بند کر دیے گئے، اور وہ اب کسی اور راستے سے چمن جانے کی کوشش کر رہی ہے۔ جو قیادت ہے صاحبزادہ حامد رضا ہے یا علامہ راجہ ناصر عباس ہیں مجلس وحدت المسلمین کے، تو ان کے لیے مشکلات پیدا کی جا رہی ہیں کہ وہ جلسہ میں نہ پہنچ سکیں چمن میں۔ پہلے ان کو پشین پہنچنے سے روکنے کی کوشش کی گئی، دفعہ 144 نافذ کیا گیا۔ بڑی تعداد میں بارش تھی، شدید بارش تھی، اور بارش کے اندر اتنی بڑی تعداد میں، ہزاروں کی تعداد میں وہاں جلسہ ہوا، اور پاکستان تحریک انصاف کے پرچم اٹھائے ہوئے تھے لوگوں نے۔ اور اب چمن میں بھی ایک بہت بڑا جلسہ ہونے جا رہا ہے جس میں رکاوٹیں کھڑا کرنا شروع کی گئی ہیں۔ دوسری طرف ننکانہ صاحب میں انتہائی افسوسناک واقعہ پیش آیا۔ ننکانہ صاحب میں گزشتہ رات گرفتاری کے ڈر سے دریائے راوی میں چھلانگ لگانے والے دونوں جو ملزمان تھے یا دونوں شہری تھے، وہ جان سے ہاتھ دھو بیٹھے۔ پولیس کہتی ہے کہ مخبری پر منشیات فروشوں کی گرفتاری کے لیے ہم نے چھاپا مارا تھا۔ لواحقین کا کہنا ہے کہ جاں بحق ہونے والے افراد منشیات فروشی سمیت کسی بھی مقدمے میں مطلوب نہیں تھے۔ ایک لاش گزشتہ رات اپنی مددآب کے تحت دریا سے نکالی تھی۔ لواحقین نے واقعے میں ملوث پولیس اہلکاروں کے خلاف کارروائی کا مطالبہ کیا ہے۔ حال ہی میں جو بہاول نگر میں ہوا، اور ہم نے جو ویڈیوز دیکھی ہیں سوشل میڈیا پر، اس میں بڑا مظلوم پولیس بن رہی ہے، لیکن حقیقت یہ ہے پچھلے 2 سالوں سے انہوں نے جو خوف کی ایک پورے پنجاب کے اندر یہ خوف کی علامت بن گیا، اور جس طریقے سے چھاپے مار کارروائیاں ہوتی تھیں، جس طرح سے یہ ایکشن لیتے تھے، جس طرح سے یہ لوگوں کو ہراساں کرتے تھے، اس کی کوئی مثال نہیں ملتی۔ یہ 2 لوگ ہیں، اوفینس کو کیا ہوگا۔ اب تو جو انسداد منشیات قانون ہے اس میں انہوں نے امینڈمنٹ کر دی ہے، اور سزائے موت ختم ہو گئی۔ اب میکسیمم سزا عمر قید ہے، اور عمر قید اگر انہوں نے کوئی بہت بڑا اوفینس بھی کیا، جس طریقے سے ان کا طریقہ ہے گرفتاری ہے، اس سے خوف کھا کے جو 2 لوگ تھے وہ بھاگے، اور انہوں نے دریا راوی میں چھلانگ لگا دی، جس سے دونوں کی جان چلی گئی۔ اب جو لواحقین ہے وہ کہتے ہیں کہ پولیس والوں کے خلاف کارروائی ہونی چاہیے۔ یہ اب آئی جی پنجاب کی اور پنجاب حکومت کی ذمہ داری بنتی ہے کہ اس معاملے کے اوپر بھی جے اے ٹی بنائے۔ پہلے تو دیکھیں کہ کیا ان کے خلاف کوئی ماضی میں بھی کوئی ایسی ایف آئی آر موجود تھی، کیا وہ ہیبیچول اوفینڈر تھے یا نہیں تھے۔ دوسرا یہ ہے کہ گرفتاری کا طریقہ کار کیا درست تھا یا نہیں تھا، اور یہ جس وجہ سے جان چلی گئی ہے، یہ کون ذمہ دار ہے ان 2 لوگوں کی ڈیتھ کا، یہ بھی ضرور اس کے بارے میں جے اے ٹی بننی چاہیے، اور اس کے حوالے سے چیزوں کو کلیئر ہونا چاہیے۔ جبکہ کراچی میں سابق ایس ایس پی کے گھر سے چور 44 لاکھ نقد اور 25 تولہ زیورات چوری کر کے فرار ہو گئے۔ ڈیفنس فیز 8 خیابان فیصل میں ریٹائرڈ ایس ایس پی کے گھر سے ملزمان 25 تولہ کے طلائی زیورات اور دیگر اشیاء چوری کر کے فرار ہو گئے۔ واردات کا مقدمہ درج کر کے تفتیش آغاز کر دیا گیا ہے۔ ساحل تھانے کی حدود ڈیفنس فیز 8 خیابان فیصل کے رہائشی ریٹائرڈ ایس ایس پی غلام سرور ابڑو نے ساحل تھانے آ کر اطلاع دی کہ وہ 9 اپریل کو عید الفطر کے سلسلہ میں اپنے آبائی گاؤں گئے ہوئے تھے، جبکہ ان کے بچے 10 اپریل 2024 کو دوپہر تقریباً 2:30 بجے گھر لاک کر کے اپنے ماموں کے گھر گارڈن گئے ہوئے تھے۔ میرا بیٹا عفنان تقریباً 11 بجے شب واپس گھر آیا تو دیکھا کہ کمرے کی الماریوں کے لاک اور لاکر کھلے ہوئے تھے، اور میری ویگو فروخت کیے جانے سے حاصل ہوئی رقم 44 لاکھ روپے غائب تھے۔ میرے بیٹے برہان نے بتایا کہ الماری کا لاک اور لاکر ٹوٹا ہوا تھا، اور اس کے اندر رکھے ہوئے بیوٹی باکس کے اندر سے میری مرحوم زوجہ کے طلائی زیورات، جس میں چوڑیاں، کنگن وغیرہ، جن کا مجموعی وزن تقریباً 25 تولہ سونا تھا، سمیت بیٹے برہان کا شناختی کارڈ، سی سی ٹی وی راؤٹر بھی ساتھ لے گئے۔
ملزمان کے اس کے علاوہ بھی سامان چوری کر کے لے گئے۔ اس حوالے سے بچوں سے معلومات حاصل کر رہا ہوں۔ ساحل پولیس نے ریٹائرڈ SSP کا بیان قلم بند کرنے کے بعد 11 اپریل 2024 کی شب 10 بجے نامعلوم ملزم یا ملزمان کے خلاف 457 454 380 کے تحت مقدمہ نمبر 78/78/2024 درج کر کے تفتیش کا آغاز کر دیا ہے۔ یہ ایک بڑی واردات ہے جس میں 42 لاکھ روپے نقد، 44 لاکھ روپے نقد اور 25 تولے سونا اور زیورات غائب کر دیے گئے ہیں یا چوری ہو گئے ہیں۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ کیا پولیس اپنے پیٹی بھائی کو انصاف دلوا سکتی ہے، کیا ان کی چوری واپس ہو سکتی ہے یا نہیں ہو سکتی۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔